क्लास में टेस्ट दिया था सबक मैं भी लोगों के काम आऊँगा कि की खाली जगह मारूति खाली जगह मैंने दी थी, और आपका मज़मून दिया था मेरा शहर कराची। सही है, तो आप इसका मैं टेस्ट ले रही हूँ। हम बोर्ड पर चलते हैं और बोर्ड पर देखते हैं कि क्या मैंने आपके लिए लिखा है टेस्ट। सही है, ये आपका बोर्ड है। सही है, लेक्चर नंबर 28 है और आपने उर्दू टेस्ट की हेडिंग डालनी है और डेट लिखनी है 16/6/2021। सही है, और खाली जगह, पहला सवाल है खाली जगह के जुमले मुकम्मल कीजिए। आपने जो खाली जगह याद की है सबक की, उसमें आपने सही लफ्ज़ जो है आपने लिखना है। सही है, एक 5 मंजिला डैश था। सही है, नंबर 2 है एक तरफ बड़े बड़े डैश खड़े थे। खाली जगह नंबर 3 है कुछ आले डैश और लोहे को काटने के लिए इस्तेमाल होते हैं। और नंबर 4 है अली अपनी डैश के साथ फायर स्टेशन के दौरे पर आया था। सही है, ये 4 खाली जगह आपने लिखनी है। उसके बाद मेरा शहर कराची पर जो आपको जुमले लिखवाए हैं वो आपने लिखने हैं सवाल नंबर 2 में। सही है, तो ये आपका टेस्ट जो है वो आपका मैंने आपको लिया, आपका लिखा है। इसका आपको स्क्रीनशॉट आपको लेक्चर के साथ मिल जाएगा। सही है, और ये जो है आपने दोनों जो है करनी है, दोनों सवाल करने हैं, खाली जगह के जुमले मुकम्मल करने हैं और मज़मून लिखना है मेरा शहर कराची पर। सही है, आपने तकरीबन 8 जुमले लिखने हैं जो मैंने आपको लिखवाए हुए हैं। सही है, अब जो है आपकी समझ में टेस्ट आ गया है। इस टेस्ट को आपने लेक्चर सुनने के बाद करना होगा। सही है, अब हम किताब पे चलते हैं। किताब आपकी, ये आपकी किताब सदाबहार, और इसका सफ़ा नंबर 60 यानी 60 जो है वो आपने खोलना है। सही है, सफ़ा नंबर 60 ये है, सफ़ा नंबर 60 और पेज नंबर 60। इसमें जो है मैं आज आपको कवायद जो है वो इसकी रिवीजन करवा रही हूँ, कवायद के काम की। इसमें हम जो है वो ज़माना माज़ी फ़ेल की 3 अक़साम, जो ज़माना माज़ी है, ज़माना हाल और ज़माना मुस्तक़बिल, जिसे हम जो है फ़ेल माज़ी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तक़बिल भी कहते हैं। ये फ़ेल की यानी कि काम करने की 3 हालतें हैं। सही है, काम जो है वो कैसे किया जाता है, एक तो मौजूदा टाइम पे किया जाता है। सही है, जो इस वक्त जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, समझा रही हूँ, तो ये मौजूदा उसमें मैं आपको क्या करा रही हूँ, आपको समझा रही हूँ। तो ये जो है फ़ेल हाल का टाइम है। सही है, जो मैं पहले करवा चुकी हूँ, जैसे मैंने आपका टेस्ट लिया सबक मैं भी लोगों के काम आऊँगा, जो मैंने कल टेस्ट लिया था, तो ये माज़ी की बात हो गई। कल का दिन गुजर गया है तो ये फ़ेल माज़ी कहलाएगा। लेकिन जो मैं आइंदा टेस्ट लूँगी, जो भी हमारा टॉपिक रहते हैं, अभी आपको नज़म याद करवानी है और आपको सबक की रीडिंग जो है वो आपको जो है तैयार करवानी है, तो वो जो मैं आगे क्लास में आपको पढ़ाऊँगी वो फ़ेल मुस्तक़बिल कहलाएगा। सही है, इसको फ़ेल को इंग्लिश में जो है आपको पता है क्या कहा जाता है, वर्ब कहा जाता है। सही है, और जो है फ़ेल माज़ी को पास्ट टेंस कहते हैं, फ़ेल हाल को प्रेजेंट टेंस कहते हैं और फ़ेल मुस्तक़बिल को फ्यूचर टेंस कहा जाता है। सही है, जैसे आपने इंग्लिश में समझा हुआ है प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर टेंस। तो ये जो है ये उसमें आप क्या करते हैं, वर्ब की जो है वो आप पास्ट टेंस में जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। उसमें प्रेजेंट में जो है वो आप वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करते हैं, और मुस्तक़बिल में फ्यूचर टेंस में आप जो है वो वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ विल और शैल लगाते हैं। सही है, इंग्लिश में आप इस तरह करते हैं ना, लेकिन उर्दू में क्या करना है, उर्दू में हम इसको फ़ेल को टेंस को जो है वो फ़ेल माज़ी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तक़बिल में करते हैं। अब मैं आपको फ़ेल माज़ी बताती हूँ, वो काम जो कर लिया गया हो, यानी कि जो काम हो गया है एक दिन पहले या कई रोज़ पहले
یا کئی مہینے پہلے یا کبھی آپ نے کیا ہوا ہے، وہ کام جو پہلے ہو چکا ہے وہ فعل ماضی کہلاتا ہے. صحیح ہے. اس کے جملے میں آخر میں تھا، تھی، تھے وغیرہ آتا ہے، یا کر لیا ہے یا کر لیا، اس طرح کے جملے کے آخر میں اس طرح آتا ہے. جیسے وہ کام جو کر لیا گیا ہو فعل ماضی کہلاتا ہے. مثلاً میں نے اسکول کا کام کر لیا، یا میں نے صبح جو ہے وہ سبق یاد کر لیا تھا. تھا بھی لگا سکتے ہیں، اس کے ساتھ ایک لفظ کا اضافہ کر سکتے ہیں، لیکن کر لیا یعنی کہ ہو چکا ہے کام، تو وہ فعل ماضی کہلاتا ہے، یعنی کہ پاسٹ ٹینس کہلاتا ہے. پھر کیا ہے فعل حال، یعنی کہ پریزنٹ ٹینس. وہ کام جو کیا جا رہا ہو، جو موجودہ ٹائم پہ کیا جا رہا ہو، جیسے میں اس وقت آپ کو سمجھا رہی ہوں اور آپ لوگ سن رہے ہیں. تو یہ کیا ہو رہا ہے، آپ لوگ سن رہے ہیں، تو آپ لوگوں کا فعل حال سننا ہے، اور میں جو ہے آپ کو سمجھا رہی ہوں، تو میرا فعل حال کیا ہو رہا ہے کہ میں آپ کو سمجھا رہی ہوں. صحیح ہے. وہ کام جو کیا جا رہا ہو وہ فعل حال کہلاتا ہے. مثلاً میں اسکول کا کام کر رہا ہوں، وہ ٹی وی دیکھ رہی ہے، وہ موبائل پر کھیل رہا ہے. صحیح ہے. اس کے آخر میں جملے کے رہا ہوں، رہی ہوں، رہے ہوں آتا ہے. صحیح ہے. فعل حال کی پہچان کیا ہے، جملے کے آخر میں رہا ہوں، رہی ہوں یا رہے ہوں آتا ہے، یعنی کہ وہ کام موجودہ ٹائم پر ہو رہا ہے. اس کے بعد ہے فعل مستقبل، یعنی کہ فیوچر ٹینس. وہ کام جو ابھی ہوا نہ ہو، جس کا ہم ارادہ کر رہے ہوں. جیسے میں ارادہ کر رہی ہوں کہ میں کل آپ کا اس کا ٹیسٹ لوں گی، تو یہ میرا ارادہ ہے، یعنی فعل مستقبل میں آپ کا فیوچر ٹینس میں آپ کا کل ٹیسٹ لوں گی. جیسے مثلاً میں اسکول کا کام کروں گا، میں کل ٹیسٹ لوں گی. صحیح ہے. اس کے جملے میں آخر میں گا آتا ہے، کروں گا، کروں گی، کریں گے، اس طرح. صحیح ہے. تو آپ کو سمجھ میں آیا کس طرح ہے. فعل ماضی میں تھا، تھی اور تھے، یا کر لیا، اس طرح کا جو جملے کے اینڈ جو ہے وہ اس طرح کے لفظوں پہ ختم ہو، وہ فعل ماضی ہے. فعل حال میں جو جملہ ختم ہوگا وہ کر رہا ہوں، کر رہی ہوں، کر رہے ہیں، اس طرح کے جملہ جو ہے ختم ہوگا ان الفاظ پہ. اور فعل مستقبل میں گا کا لفظ آخر میں آئے گا، کروں گا، کروں گی، کریں گے، یہ فعل مستقبل کے ہوگا. صحیح ہے. تو آپ نے جو ہے وہ میں کل جو آپ کو ہوم ورک دوں گی، آج جو ہوم ورک دوں گی کل کے لیے، وہ آپ نے زمانہ ماضی، زمانہ حال اور زمانہ مستقبل جو ہے وہ اس کی ڈیفینیشن آپ نے یاد کرنی ہے کتاب سے صفحہ نمبر 60 سے. صفحہ نمبر 60 پر آپ کا قواعد میں فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل کی تعریف آپ نے یاد کرنی ہے مثال کے ساتھ. دیکھیں مثلاً میں لکھا ہوا ہے، میں نے اسکول کا کام کر لیا، مثلاً میں اسکول کا کام کر رہا ہوں، مثلاً میں اسکول کا کام کروں گا. صحیح ہے. تو آپ نے یہ تینوں ڈیفینیشن، تینوں تعریفیں جو ہیں فعل کی اقسام کی، آپ نے تینوں یاد کرنی ہیں، اور یہ جو ہے کل آپ کا اس کا ٹیسٹ ہوگا. صحیح ہے. بات سمجھ میں آئی. آج کی کلاس میں میں نے آپ کو کیا کروایا، سبق میں بھی لوگوں کے کام آؤں گا کہ خالی جگہ آپ کو کروائیں، اور مضمون میرا شہر کراچی جو ہے یہ آپ کا ٹیسٹ لیا اس کا. اس کے بعد میں نے آپ کو ریویژن میں قواعد میں آپ کو فعل کی اقسام کروائیں، فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل کی تعریف آپ کو دوبارہ سے سمجھائی، اور اس کو مثال سے آپ کو واضح کیا. صحیح ہے. اگر کسی بچے کی سمجھ میں جو ہے یہ لیکچر نہیں آیا، تو آپ لوگ جو ہیں گروپ کے اوپر میسج کر کے مجھ سے دوبارہ سے اس کو جو ہے پوچھ لیجیے گا کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، اور میں نہیں آئی آپ کو کوئی بات، تو آپ جو ہیں کل لیکچر گروپ کے اوپر پوچھ سکتے ہیں. صحیح ہے. جو بھی بات اس میں سمجھ میں نہیں آئی ہوگی، اب میں نے آپ کو اچھے سے بتا دیا ہے. فعل کی 3 قسمیں ہیں، فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل. ان کی آپ نے جو ہے تعریف یاد کرنی ہے، اور ان کی ایک ایک مثال دینی ہے. صحیح ہے. اور اب آپ کا لیکچر نمبر 28 اردو کا یہاں پر ختم ہوتا ہے. خدا حافظ. کلاس 3.